आई एम श्योर कि ये वीडियो जो भी देख रहे होंगे टीनेजर्स, वो आपके बहुत जल्दी ख़िलाफ़ होने वाले हैं या बहुत ज़्यादा आपको बैकलैश भी इस पे आएगा, बैकफायर आएँगे। बट पेरेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव रहेगी। और इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि आप अपने आप को क्यों इतना डिस्प्ले पे लगा के रखा हुआ है आपने। देखें, जो टीवी पे मॉडल्स आती हैं उनका काम ही यही है। हम मतलब एक जस्ट अनदर गर्ल नेक्स्ट डोर उठती है और वो अपना टिकटॉक अकाउंट बनाती है, उस पे वो शो ऑफ करना शुरू करती है, ठीक है, वो नाचना गाना शुरू कर देती है। और ऑब्वियसली फिर अब देखें उसकी जो फ़ैन फॉलोइंग होगी, आप इनके स्टैट्स निकाल के देख लें, सबसे ज़्यादा उनके जो फॉलोअर्स होते हैं वो लड़के ही होते हैं। अब वो लड़के उसको लस्ट में देख रहे हैं या उसके वो फ़ैन हैं, वो फ़ैन भी आउट ऑफ लस्ट होते हैं। और ये देखें, अब आपने अपने आप को खुद एक्सपोज़ कर दिया ना। जब आप एक्सपोज़ कर देते हैं और जब कोई आपके ऊपर कोई बात करे, तो फिर आप कहते हैं नहीं मेरे साथ तो ये हो गया, वो हो गया, मुझे मतलब हरास किया जा रहा है, मुझे थ्रेट्स आ रही हैं, ये हो रहा है। तो देखें, इस तरह तो आप अपने आप को खुद ख़राब करें। क्या ये भी एक मेंटल मेंटल इलनेस है आपके नज़दीक? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये जो हमारी जेन ज़ी है, तो इसके अंदर जो है ना, वो ईज़ी और क्विक मनी बनाने के जो तरीक़ेकार हैं, वो इनको बड़े इंस्पायर करते हैं। और जब ये देखते हैं कि अगर आप टिकटॉक के ऊपर हैं और वहाँ पर अगर आप एक ख़ास किस्म का कंटेंट शेयर करते हैं, जो कि जो हमारी एक जनरल माशरती जो इखलाकी दायरा है, उससे जब आप बाहर निकल के कोई बात करते हैं, तो फिर आपके ढेर सारे फैन्स होते हैं, आपकी फ़ैन फॉलोइंग होती है। और यहाँ तो अगर कोई फेक लड़की के नाम से भी अकाउंट बना लेना और वो फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दे, तो लोग ये समझे सोचे बगैर कि ये कोई फेक होगा, रियल है, हम जानते हैं नहीं जानते, उसको लोग धड़ाधड़ जो है वो अपने कॉन्टेक्ट्स के अंदर ऐड करेंगे। बल्कि वो जो कॉन्टैक्ट होगा वो वायरल होना शुरू हो जाएगा, यानी हर किसी को पता लग जाएगा कि ये कोई लड़की है जो कि है और वो या किसी से वो बात कर रही है। सो हमारा जो माशरा है उसके अंदर जो बहुत मुस्बत चीज़ें हैं, उसके साथ साथ ये एक मनफी चीज़ भी है। और मैं अगेन यही कहूँगा कि जो है ना, वो चार दीवारी और चादर का जो एक एक उसका जो इसकी रिस्पेक्ट है, वो तभी पामाल होती है जब आप दूसरों को इजाज़त देते हैं। ऐसी लड़की जो कि अपने घर के अंदर है, वो अपनी तालीम हासिल कर रही है, वो प्रोफेशनली बहुत स्ट्रांग है, उसकी वैल्यूज़ बहुत स्ट्रांग है, उसकी कैरेक्टर बिल्डिंग के ऊपर काम हुआ हुआ है, तो उनके साथ क्यों ये चीज़ें नहीं होती? क्यों ये रिपोर्ट्स जो है वो उन लोगों के साथ ज़्यादातर आती हैं, जो कि मैं ये नहीं कह रहा कि 100% ऐसा होता है, मैं बात कर रहा हूँ कि ज़्यादातर जो है वो उन लोगों के साथ होते हैं जो कि ईज़ी मनी के चक्कर में, क्विक मनी के चक्कर में अपने आप को जो है वो एक्सपोज़ करते हैं। और जब वो एक्सपोज़ करते हैं, तो फिर नेचुरली कुछ लोग जो है वो हवस का शिकार भी बनते हैं। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये जो लड़की है, हिजाब, साम्या हिजाब नाम है इनका जी। ग़ालिबन, ये अब अपने आप को कंपेयर कर रही हैं एक लड़की के साथ, सना यूसुफ, ग़ालिबन आपने उसका भी वाक़या जिनका सुना मर्डर होगा, हुआ था जिनका फैसलाबाद के वो असैसिनेशन हुआ, अभी लड़के। मर्डर हुआ उनका। देखें, अब वो अपने आप को उसके साथ जोड़ रही है कि मैं वो नहीं बनना चाहती। जी। तो अब अगर आप उसकी हिस्ट्री निकाल के देखें उस लड़की की, तो उसका तो ट्रैक रिकॉर्ड बहुत साफ़ था। वो कोई ऐसी फ़ौश वीडियोज़ या कोई भी इस तरह का मैं कहूँगा गैर पार्लिमानी किस्म का कंटेंट पोस्ट नहीं कर रही थी। वो बड़ा सेंसर्ड कंटेंट पोस्ट कर रही थी अपना, और रियल लाइफ़ में से अपनी उसकी वीडियोज़ होती थी, दैट्स इट। अब वो अपने आप को उसके साथ कंपेयर कर रही है, उसको भी गंदा कर रही है और खुद भी अपने ऊपर भी कीचड़ उछाल रही है। तो देखें, उसने जब अपने आप अच्छा, को जो सना यूसुफ जो कि फिर अनफॉर्चुनेटली मर्डर हो गई ना, ये भी जो थी, अगर आप देखें तो बेसिकली तो ये एक फूड ब्लॉगर थी, जी, ठीक है? जो कि फूड ब्लॉगिंग करती थी। लेकिन कभी आपने उनके वीलॉग्स देखे? मैं टिकटॉक अगर यूज़ नहीं उनके करता हूँ। अगर आप वीलॉग्स देखें, तो मैंने भी उनके मर्डर के बाद, चूँकि वो वायरल हो गया सारा, तो फिर मैंने देखे। तो वो जब किसी जगह को प्रमोट करती थी ना, तो वो यूँ प्रमोट कर रही होती थी कि आप इस जगह पर आके खाना खाएँ और आप लेके आएँ अपनी गर्लफ्रेंड को या लेके आएँ अपने बॉयफ्रेंड को, और डेट के लिए जो है ना, वो ये जगह बहुत अहम होगी। अब आप देखें कि वो अट्रैक्ट किसको करना चाह रही हैं? उन टीनेजर्स को, उन लोगों को जो कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रिलेशनशिप के अंदर हैं, और वो उस चीज़ को प्रमोट कर रही थी बेसिकली फूड ब्लॉगिंग के साथ साथ। चूँकि फूड ब्लॉगिंग तो बहुत ज़्यादा लोग करते हैं, लेकिन एक्चुअली ये काम कोई नहीं करता कि वो आपको कहे कि यहाँ पर डेट आप, तो जब आप कोई इस किस्म की बातें कर रहे होते हैं ना,
تو پھر آپ کی اپنی بھی جو پیراڈائمز ہوتی ہیں وہ اسی قسم کی ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور جب آپ کی یہ پیراڈائمز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں تو آپ ان چیزوں کے ساتھ کمفرٹیبل ہوتے ہیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کوئی بھی میڈیا کے اوپر آ کے وہ بات کر رہا ہوتا ہے جس کے اندر کہ وہ بلیو کرتا ہے جن چیزوں کو وہ دیکھتا ہے، تو اس سے اس کی سوچ کا جو ہے نا وہ عکاسی ہوتی ہے. میں اگر جو آج بات کر رہا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ، تو آخر اس میں میری بھی تو سوچ کی ریفلیکشن نظر آ رہی ہے نا. سو کوئی بھی اگر کوئی ایسی بات کرے گا تو اس کی سوچ کی ریفلیکشن ہوگی، اور جب آپ اس قسم کی بات چیت کریں گے تو آپ خود کو ولنریبل بنا دیں گے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا جسم میری مرضی، میں چاہے جو مرضی کروں. جب آپ جو مرضی کریں گے تو پھر جو دوسروں کی مرضی بھی ہوگی وہ بھی اپنی مرضیاں کریں گے. گو کہ میں اس چیز کو ٹھیک نہیں کہہ رہا، میں اس چیز کو ٹھیک نہیں سمجھتا. اگر کوئی انسان جو ہے وہ جس طریقے سے رہنا چاہتا ہے، جیسے ڈریس اپ ہونا چاہتا ہے، جو بات چیت کرنا چاہتا ہے، اگر وہ آپ کے ملک کے لیے، آپ کے اداروں کے لیے نقصان دہ نہیں ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن پھر اس کے کوئی پریکاشنز بھی ہوں گے. پھر آپ کو اپنی سیفٹی سیکیورٹی کے لیے کوئی اچھا بندوبست کرنا چاہیے. اگر کوئی لڑکی ایسے کانٹینٹ کے اوپر بات کرتی ہے جو کہ بہت بولڈ ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اپنے ساتھ باؤنسرز رکھنے چاہیے، اور وہ یہ بات سمجھ لے کہ اب وہ آزاد خیال تو ہے لیکن وہ آزاد نہیں ہے. بالکل. اور آپ یہ دیکھیں کہ ان لوگوں کے جو زیادہ فالوورز ہوتے ہیں وہ کون ہے، ٹک ٹاک کا یوزر کون ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ پڑھا لکھا بندہ تو ٹک ٹاک زیادہ یوز نہیں کرے گا، وہ بہت کم یوز کرے گا، یا اس نے کچھ کیا بھی ہوا ہے فالو کسی کو تو بڑا انفارمیٹیو کانٹینٹ کر رہا ہوگا، یا کوئی فوڈ کا شوقین ہے، فوڈی ہے تو فوڈ بلاگرس کو فالو کرے گا. ان لوگوں کو جو فالو کر رہے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر مزدور طبقہ ہوتا ہے. جی اب یہ تو آپ کو خود ڈیسائیڈ کرنا ہے نا کہ آپ نے کس کو اپنا ویور بنانا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ الٹا سیدھا اوٹ پٹانگ کانٹینٹ ڈالتے رہیں گے تو obviously you will end up with the viewership of this مزدور طبقہ، یا پھر جو بالکل ہی لوور کلاس کا طبقہ ہے وہی ان کو فالو کر رہا ہوتا ہے، جو کہ بالکل ایسا ہے. یقیناً پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے. لیکن آپ کیا کریں، ہمارے معاشرے کے اندر اگر آپ کوئی ایک پڑھی لکھی بات کریں گے نا تو اس کے اوپر ہارڈلی کوئی کمنٹ آئے گا، ہارڈلی کوئی لائکس آئیں گی. لیکن اگر آپ کوئی جوک کریک کر دیں گے جو کہ تھوڑا ڈرٹی جوک ہوگا تو اس کے اوپر لوگ کہیں گے واہ واہ کیا آپ نے بات کر دی. تو سم ہاؤ جو ہے وہ دنیا کے اندر جو چیز سب سے زیادہ بکتی ہے وہ انٹرٹینمنٹ ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں نا انٹرٹینمنٹ کے لیے سالہ کچھ بھی کرے گا. جب کچھ بھی کرے گا تو پھر آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. بالکل. طلال بھائی، آخر میں آپ ایسے ٹین ایجرس کے پیرنٹس کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا گھر کا جو انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ ہماری پہلی ریہیبلیٹیشن یا ہمارا پہلا کوچنگ اور ٹریننگ سینٹر ہوتا ہے. تو خدا رہا اپنے بچوں کو کریکٹر بلڈنگ کے اوپر کام کریں، ان کو ویلیو ڈریون بیہیویئرس کے اوپر دیں، ان کی لائف کا کوئی ایک مشن سٹیٹمنٹ ڈکلیئر کریں، اپنی فیملی کا کوئی مشن سٹیٹمنٹ ڈکلیئر کریں. ان کو بتائیں کہ جب آپ دنیا سے جائیں گے تو آپ کس چیز کے لیے پہچانے جانے جاتے ہیں، اور جب آپ کا وہ ڈکلیئرڈ ہوگا، جب وہ آپ کا بہت کلیئر ہوگا تو پھر جو لوگ ہیں وہ آپ کے جو بچے ہیں وہ جب ٹین ایج کے اندر جائیں گے تو وہ بہت اسٹرانگ مورلز کے ساتھ جو ہے وہ انٹر ہوں گے. اور جب یہ بچے اسٹرانگ مورلز کے ساتھ انٹر ہوں گے تو ان کو ایک نیا کانسیپٹ ملے گا، وہ ہے ڈیلیڈ گریٹیفیکیشن کا. وہ فوری مزے کے چکر میں نہیں پڑیں گے، وہ ایک پروسیس کے ذریعے امیر ہونا چاہیں گے. اور اگر آپ امیر ہونا چاہتے ہیں تو آپ ایونچولی امیر ہو جائیں گے، لیکن آپ کو اس کے لیے کنسسٹنٹ رہنا پڑے گا، کسی اچھے آئیڈیا پہ کام کرنا پڑے گا، کسی آئیڈیالوجی کے اوپر کام کرنا پڑے گا، کیونکہ لوگ آپ کو وہی پے کرتے ہیں جو آپ ان کے اندر ویلیو ایڈ کرتے ہیں. سو اگر آپ بچے جو ہے وہ کسی جگاڑ کے چکر میں ہیں کہ وہ کسی پروسیس کے ذریعے نہیں بلکہ ایک ایونٹ کے طور پر وہ بہت امیر ہو جائیں، تو میں آپ کو بتاؤں کہ ایسی عمارت جتنی تیزی سے اوپر جاتی ہے نا اتنی تیزی سے آپ دھڑم ہو کے گرتے، بلکہ اس کے کہیں زیادہ سپیڈ سے آپ گرتے ہیں. اور دیکھیں، جب بھی آپ کوئی شارٹ کٹ لیں گے نا تو شارٹ کٹ میں اکثر جنگل بھی آتے ہوتے ہیں، اور جی جنگلوں بالکل میں اکثر درندے بھی ہوتے ہیں. بالکل. آپ ابھی یہ ڈکی بھائی والا واقعہ دیکھ لیں نا کہ وہ نے بڑی تیزی سے فیم حاصل کیا، بوم حاصل کیا. وہ کہاں گیا سارے کا سارا فیم؟ حوالات کے پیچھے چلا گیا نا سارا کچھ. جو کروڑوں روپے انہوں نے جمع کر کے رکھے ہوئے تھے وہ سب پاکستان کے خزانے کے اندر جمع ہوں گے. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک سیکھنے کا مقام ہے کہ جتنا آپ ایزی منی جو کماتے ہیں وہ ایزیلی چلا جاتا ہے. اگر آپ راتوں رات جو ہے وہ یہ خواہش کرتے ہیں کہ میں 30 کلو وزن کم کر لوں نا 2.5 مہینے کے اندر،
تو آپ پھر اس کو مینٹین نہیں کر پاتے کیونکہ وہ غلط طریقہ ہے. ہمیشہ وہی چیز کام کرتی ہے جو کہ ایک پروسیس کے ذریعے ہو، نہ کہ راتوں رات ایک ایونٹ کی بیس پہ آپ نے کیا ہو. بہت بہت شکریہ طلال بھائی. امید کرتے ہیں کہ جو ایسا کام کرنے کا سوچ رہے ہیں وہ چھوڑ دیں اس خیال کو بھی، اور جو کر رہے ہیں وہ اس سے باز آ جائیں. یہ ان کے اپنے لیے بہتر ہے، کیونکہ عزت ایک عزت دار آدمی کی ہوتی ہے. پیسہ تو ان کے پاس بھی ہوتا ہے جو راتوں کو جاگتے ہیں. تو سننے والوں کے لیے بہت ساری اس میں نشانیاں بھی ہیں، اور سمجھدار کے لیے اشارہ بھی کافی ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی. تو اور دوسری یہ بات اپنے ویورز کے لیے کہ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے، آپ کوئی بھی کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ طلال زبیر کے ساتھ اس بارے میں کوئی بات کریں، ون آن ون ڈسکشن کریں، تو آپ ہماری ویب سائٹ تھراپیز بائی طلال پر جا کر ہمارے ساتھ ایک سلاٹ بک کر سکتے ہیں. ہمارا کیلنڈر اس پہ ہے، کیلنڈر کا لنک بھی وہاں پہ ہے. اور اگر آپ کیلنڈر لنک سے نہیں جانا چاہتے، وی جسٹ وانٹ ٹو گیو اس اے ڈی ایم، تو آپ ہمارے واٹس ایپ کے نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں جو کہ آپ کی اسکرین پہ ڈسپلیڈ ہے. اور اس کے علاوہ آپ ہمیں ہمارے انسٹاگرام ہینڈل پہ بھی ڈائریکٹ میسیج کر سکتے ہیں. تو بہت بہت شکریہ طلال بھائی. تھینک یو ویری مچ.